الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو, آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی خاص ویڈیو لے کر آیا ہوں, لیکن سب سے پہلے آپ سے گزارش ہے, اگر آپ نے ہمارا یہ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بر وقت اور بآسانی پہنچ سکیں. دوستو, دنیا کے ہر معاملے میں اختلاف کیا جاتا ہے. مساجد میں اختلاف ہے, مدارس میں اختلاف ہے, گھروں میں, مکانوں میں, عرض دنیا کی ہر چیز کے بارے میں اختلاف ہے. لیکن دنیا میں ایک ضابطہ اور ایک کلی ایسا بھی ہے کہ جس پر پوری کی پوری انسانیت متفق ہے. خواہ وہ کافر ہو, ہندو ہو, عیسائی ہو, یہودی ہو, کسی بھی مسلک سے, کسی بھی مذہب سے وہ تعلق رکھتا ہو, وہ اس بات پر متفق ہے. وہ کون سی بات ہے؟ وہ اللہ پاک کا یہ فرمان ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کے لیے موت کا ذائقہ ہے. خواہ وہ ہندو ہو, عیسائی ہو, یہودی ہو, کوئی بھی ہو, مسلمان ہو, ہر کوئی اس بات کو مانتا ہے کہ بالآخر ہم نے ایک دن مرنا ہے, ہم نے اس دنیا سے وصال کرنا ہے. تو ہر مسلمان کے دل کی خواہش ہوتی ہے کہ جب وہ اس دنیا سے جائے تو وہ ایمان کی حالت میں جائے. تو دوستو, آج میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گا کہ جسے کرنے سے انشاءاللہ العزیز اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور ایمان کی موت عطا کرے گا. دوستو, امام علی رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص دن میں 500 مرتبہ یا رحیموں کا ورد کرے, ایک دن میں 500 مرتبہ یا رحیموں کا ورد کرے, تو اللہ تعالیٰ اسے اسلام کی زندگی اور ایمان کی موت عطا کرتا ہے. مرتے وقت وہ با ایمان دنیا سے جاتا ہے, مرتے وقت اسے کلمہ نصیب ہوتا ہے. اور مزید فرماتے ہیں کہ قبر میں اور پل صراط پر بھی اس کی منزلیں جو ہیں وہ آسان ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ یہ وظیفہ 500 مرتبہ پڑھنے سے انسان دولت مند بھی ہوتا ہے اور خلق اللہ, اللہ تعالیٰ کی مخلوق بھی اس پر مہربان ہوتی ہے. تو دوستو, یہ بہت ہی مجرب عمل ہے, چھوٹا سا عمل ہے. یا رحیم, ایک دن میں آپ نے 500 مرتبہ پڑھنا ہے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور ایمان کی موت عطا کرے گا. دوستو, امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے ہمارا یہ چینل ابھی تک نہیں سبسکرائب کیا تو اسے دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ضرور سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی دینی اور دنیاوی کوئی بھی مسئلہ پیش آئے, کسی قسم کی آپ کو پریشانی ہو, تو آپ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا. انشاءاللہ العزیز میں آپ کا وہ مسئلہ حل کرنے کی پوری کوشش کروں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.